عزیزوں، آن و محمد کا تابوت آپ کے سامنے ہے، آپ کی نظروں کے سامنے ہے. کچھ دیر بعد یہ جب اٹھے گا تب ایک دیکھنے والا منظر ہوگا. یہ سچ میں آپ کو لاشیں لگیں گے جو اس وقت موجود تھے. عزیزوں، یہ بات رلانے کے لیے کم نہیں ہے کہ آج محرم کی 4 تاریخ ہو چکی ہے، اور اس ماحول کو برقرار رکھنے کے لیے ارشاد فرمائے گا کہ چاند نکلا ہے محرم کا، قیامت ہوگی. چاند نکلا ہے محرم کا، قیامت ہوگی، پھر سے تازہ دل مولا کی مصیبت ہوگی. چاند نکلا ہے محرم کا، قیامت ہوگی، پھر سے تازہ دل مولا کی مصیبت ہوگی. ایسا نہ ہو کہیں پرسے میں کوئی کمی رہ جائے، ایسا نہ ہو کہیں پرسے میں کوئی کمی رہ جائے، ورنہ پھر فاطمہ زہرا سے ندامت ہوگی، ورنہ پھر فاطمہ زہرا سے ندامت ہوگی. اسی اشعار کے ساتھ میں دعوت سخن دے رہا ہوں جناب عسکری سلمہو صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے سامعین کو نوازیں. کڑیل جوا کلاشا جب شہ سے اٹھ نہ پایا، ٹوٹی ہوئی کمر کے احساس نے رلایا. عباس یاد آیا، عباس یاد آیا، عباس یاد آیا، عباس یاد آیا. بڑھتا ہی جا رہا تھا شے کے بدن کا راشا، 18 سال والے نور نظر کا لاشا، رکھا کبھی زمین پر رکھ کبھی اٹھایا. عباس یاد آیا، عباس یاد آیا. جلتی زمین پہ میت ایک چاند کی دھری تھی، اکبر کی نوجوانی سب خون سے بھری تھی، آنکھوں تلے اندھیرا، مقتل میں ایسا چھایا. عباس یاد آیا، عباس یاد آیا. جتنا جوان بیٹا کروٹ بدل رہا تھا، جتنا جوان بیٹا کروٹ بدل رہا تھا، اتنا ہی باپ کا دم آنکھوں نکل رہا تھا. جس وقت نوجوان زخم جگر دکھایا، عباس یاد آیا، عباس یاد آیا. سیدانیاں کھڑی تھی در پر اداس آ کے، شبیر نے کہا جا خیمے کے پاس آ کے، زینب حسین اپنے یوسف کو ڈھونڈ لایا. عباس یاد آیا، عباس
عباس یاد آیا، عباس یاد آیا، عباس یاد آیا.